بسم الله الرحمن الرحيم. امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، الحاسد شبیہ بابلیس، حاسد جو ہوتا ہے یہ ابلیس کے شبیہ ہے، ابلیس جیسا ہے. وفی الحقیقت من اتباعہ، حقیقت میں اس کا ابلیس کا پیروکار ہے. لأنه يطلب ما يحب الشيطان من فساد الناس وزوال نعم الله عنهم، کیونکہ یہ وہی کچھ چاہتا ہے جو شیطان چاہتا ہے. شیطان بھی یہی چاہتا ہے کہ لوگوں میں فساد ہو، یہ بھی چاہتا ہے فساد ہو. شیطان چاہتا ہے کہ لوگوں سے نعمتیں چھن جائیں، یہ بھی چاہتا ہے. كما ان ابلیس حسد آدم لشرفه وفضله وابا ان يسجد له حسدا، جس طرح ابلیس نے حسد کیا اور آدم کے فضل اور اس کے شرف کو برداشت نہیں کیا، اس کے پیروکار بھی برداشت نہیں کرتے. فالحاسد من جند ابلیس، یہ تو ابلیس کی فوج ہے جو حاسد ہیں، حسد کرنے والے، یہ تو ابلیس کی فوج ہے. اللہ سبحانہ جلال ہمیں محفوظ فرمائے. اور ابن عطیہ فرمایا کرتے تھے، اول ما عصی اللہ بالحسد وظہر ذلك من ابلیس، سب سے پہلا گناہ حسد کا ہوا جو ابلیس سے ظاہر ہوا. اشہد ان لا